صلى الله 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله صلى الله کوئی اب تک نہ ہوا ان جیسا کوئی ہوگا ہی نہیں اس کمل پوش کے میں قربان صورت بھی ہسی سیرت بھی ہسی یا ان کا مقام و مرتبہ ہے اس بات سے اندازہ کر لے آغاز ہے ان کی منزل کا رک جائے جہاں جبریل امی ان کے ایک بول کا مول نہیں یا یاقوت و سمرت و لال گوہر میں ان کے ایک تبسم پر قربان کروں فردوس بری کٹ جائیں گے ان کی حرمت پر مٹ جائیں گے ان کی عزت پر وقت آیا تو دنیا دیکھے گی اللہ کی قسم یہ جھوٹ نہیں اللہ کا غضب رحمت میں بدل جائے گا اچانک روز جزا اللہ کے قدموں میں رکھ دیں گے میرے آقا جی جب اپنی جبی یہ میرا قلم یہ میری زبان اور صاف کرے کیا تیرے بیان صدیقہ نے سچ فرمایا ہے خل اس کا ہے قرآن مبین جس وقت تھے خدمت میں ان کی بو بکر و عمر عثمان و علی جس وقت تھے خدمت میں ان کی بو بکر و عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے معراج کی شب حق سے ملے وہ عرش
عرش وہ اللہ پر پہنچے معراج کی شب حق سے ملے وہ عرش وہ اللہ پر پہنچے رفتار کا عالم کیا ہوگا رفتار کا عالم کیا ہوگا افتار کا عالم کیا ہوگا صلی اللہ صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے اصحاب کا جب یہ عالم تھا اصحاب کا جب سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل على سیدنا و مولانا محمد اللہم صل على سیدنا و مولانا محمد شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا لے شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا گر طلب ہے تجھ کو جنت کی گر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلا تھام صحابہ کا صلی اللہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا بن دیکھے ہے دیدار کا عالم کیا ہوگا رہنے دے جبھی کو تلو میں چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا جس وقت تھے خدمت میں ان کی بو بکر عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی سردار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت غاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا عالم کیا ہوگا وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا اس کو بھی گلے سے لگایا ہے محمد
تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی خرشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی ہم ان کے مولانا محمد صلى الله عليه وسلم.